अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अगर एक केस में जवाबदार जो ज़मानत पर होता है और जिसको कोर्ट की तरफ से ज़मानत मिली होती है और जो श्योरिटी है वो जमा होती है, अगर ये जवाबदार तारीख़ पर हाज़िर नहीं होता और वो तारीख़ वाले दिन कोर्ट नहीं पहुंचता बग़ैर किसी दरख्वास्त के और न उसकी तरफ से वकील पेश होता है और न कोई उसका रिश्तेदार कोई दरख्वास्त लेकर आता है कि जवाबदार किस वजह से नहीं आया, तो इसमें आवाज़ लगाई जाती है कोर्ट की तरफ से। जो वहाँ का पियोन है वो 3-4 दफ़ा वो पुकार करता है और उस बंदे के नाम से और उसके वकील के नाम से आवाज़ लगाता है। तो अगर ये वकील भी नहीं आता और जवाबदार भी कोर्ट में तारीख़ पर नहीं आता, तो जज इसमें जवाबदार के वारंट निकालता है और जो उसका श्योरिटी होता है या जो ज़ामिन जिसके नाम से मचल के मौजूद अदालत में जमा होते हैं, उसको बज़रिया नोटिस ये इत्तला दी जाती है कि आपका जो आप जिसके ज़ामिन हो वो मुल्ज़िम या जवाबदार वो प्लानी तारीख़ को जो है ना इस कोर्ट में पेश नहीं हुआ, लिहाजा आपको ये इत्तला दी जाती है कि अगली तारीख़ जो उस केस में मुकर्रर होती है उसमें तंबीह की जाती है कि आप उस तारीख़ पर जो है ना कोर्ट में आकर पेश हो जाए और या जो है ना वो और इस जवाबदार के ना आने की जो है ना वो वजूहात बताएं या उस जवाबदार को कोर्ट में अपीयर करें। तो जब वो तारीख़ आ जाती है और नोटिस मौसूल हो जाता है ज़ामिन को या श्योरिटी जिसने मचल के जमा किए होते हैं कोर्ट में, तो वो जाकर वहाँ पर अपीयर होता है और एक एप्लीकेशन लिख देता है जज को कि जज साहब, मेरा चूँकि जवाबदार से बहुत काफ़ी अरसे से उनसे जो है ना मुलाकात नहीं हुई या मैं शहर से कहीं बाहर गया हुआ था और अब जो है ना मैं इस कोर्ट में पेश हुआ हूँ। नोटिस जब मिला तो मुझे ये पता पड़ा कि मेरा जो जवाबदार है इस कोर्ट में जो मुल्ज़िम है वो तारीख़ पे नहीं आया, लिहाजा मुझे मोहलत दी जाए ताकि मैं जो है ना जवाबदार को ढूंढ कर और कोर्ट में लाकर अपीयर करा सकूं। तो फिर जज उसको एक और तारीख़ दे देता है और उसको मोहलत जो है ना दी जाती है कि आप 10-15 रोज़ में जवाबदार को और यहाँ कोर्ट में उसको पेश करें और उसकी हाज़िरी को यकीनी जवाबदार था तो आपके जो या आपकी जमा है वो जो है ना सरकार को ज़ब्त कर सकती है, जो अदालत है उसको बाउंड कर सकती है और आपका जो जवाबदार है उसको जेल भेज सकती है। वो फिर तारीख़ और जवाबदार को ढूंढने की कोशिश करता है और बाकायदा उसके आकर जो रिश्तेदार है, भाई है, उनसे मालूम करता है कि जवाबदार कहाँ पर है। तो वो उनको फिर बताते हैं कि वो शहर से बाहर गया है या जब भी आएगा तो वो उनको इन्फॉर्म कर देंगे। जब जवाबदार जो है ना वो उसकी मुलाकात हो जाती है ज़ामिन से और ज़ामिन उस तारीख़ पर जवाबदार को कोर्ट में ले आता है और बाकायदा एक माफ़ी नामे की दरख्वास्त भी जो है ना जवाबदार की तरफ से जज को दी जाती है कि जनाब वाला, मैं किसी उज़र के बिना पर कोर्ट मौजूद अदालत में पेश होने से कासिर रहा हूँ, लिहाजा मेरी गैर हाज़िरी को जो है ना माफ़ की जाए और मैं आइंदा इस किस्म की गलती नहीं करूँगा और लिहाजा मेरे इस एप्लीकेशन को या दरख्वास्त को मंजूर किया जाए। मैं आपका बहुत ही मशकूर रहूँगा
پھر جج کی مرضی ہے کہ آیا وہ اگر جوابدار کے بیان سے مطمئن ہوتا ہے اور اس کو مہلت دیتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کو جو ہے نا میں ایک موقع اور دیتا ہوں، لہذا آئندہ آپ جو ہے نا کورٹ سے غیر حاضر نہ ہونا، نہیں تو پھر آپ کو جو ہے نا جیل جانے کی سزا دے سکتا ہوں، میں آپ کو جیل بھیج سکتا ہوں، یہ جج کی طرف سے اس شخص کو تنبیہ دی جاتی ہے۔ اور اگر جج نہیں مانتا اور اس کو جیل کسٹڈی کرتا ہے، باقاعدہ جو پولیس آفیشل ہے یا پولیس والے ہیں ان کو ہتھکڑی سمیت منگا کر اس جوابدار کو ہتھکڑی لگا کر اور وہ جیل روانہ کر دیتے ہیں، اور اگلی تاریخ جو ہے نا وہ دے دیتے ہیں، اور اس کا جو ضامن ہوتا ہے اس کو بھی اگلی تاریخ پہ پیش ہونے کے لیے کہا جاتا ہے۔ پھر جب اگلی پیشی آ جاتی ہے، جوابدار جو ہے نا جیل میں 10-15 دن گزار کر اور جب کورٹ میں آتا ہے، پھر وہ معافی کی درخواست اس کے وکیل کی طرف سے دائر ہوتی ہے، اور وہ جو ہے نا جج کی مرضی پر منحصر ہے کہ آیا اس کو منظور کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ تو اگر کر دیتا ہے تو دوبارہ اس شورٹی پہ وہ جو ہے نا وہ اس کی ضمانت بحال رکھتا ہے جج، اور اس کو ریلیز کرا دیتا ہے۔ اور اگر جوابدار جو ہے نا وہ کورٹ میں آتا ہی نہیں ہے، وہ بھاگ جاتا ہے، تو پھر اس صورت میں جج شورٹی کو باؤنڈ کرتا ہے، اور اس کا جو مچل کے جمع ہوتے ہیں ضمانتی، چاہے وہ سیونگ سرٹیفکیٹ ہو یا کسی گاڑی کے کاغذات ہو یا کسی پلاٹ یا پلیٹ کے رجسٹری ہو، تو وہ جو ہے نا سرکار اس کو ضبط کرتی ہے۔ جج اس کو آرڈر نکال دیتا ہے کہ آپ کا جو ملزم ہے وہ کئی تاریخوں پر کورٹ میں نہیں آ سکا اور تاحال جو ہے نا وہ حاضر نہیں ہوا، لہٰذا کورٹ آپ کی جو شورٹی ہے اس کو باؤنڈ کرتی ہے، اور اب جتنے کی آپ نے مچل کے جمع کیے ہیں تو اس میں سے وہ جو ہے نا پیسے اگر سیونگ سرٹیفکیٹ ہو کسی جو ہے نا بینک وغیرہ سے، قومی نیشنل سیونگ سینٹر بینکس کے جو ہے نا سیونگ سرٹیفکیٹ ہو تو وہ ضبط ہوتے ہیں، یا اگر رجسٹری ہو تو اس کو شورٹی کو جج باقاعدہ یہ ڈائریکشن دیتا ہے کہ آپ اتنے مالیت کے جتنی کی شورٹی آپ نے جمع کی تھی اتنی مالیت کی جو ہے نا پیمنٹ آپ کورٹ میں جمع کرائیں، اور آپ کے جو بھی کاغذات ہیں وہ آپ کو ریٹرن کیے جائیں گے۔ باقاعدہ اس کیس میں جوابدار کے جو وارنٹ ہے، نان بیلیبل وارنٹ آف اریسٹ، وہ ایشو کیے جاتے ہیں، اور شورٹی کو تنبیہ کی جاتی ہے کہ چونکہ ابھی جوابدار آپ کا جو ہے نا وہ آیا نہیں ہے کورٹ میں، اور اس وجہ سے یہ عدالت آپ کا جو بھی وہ بونڈ وغیرہ جو سیونگ سرٹیفکیٹ ہے یا کاغذات گاڑی کے یا کسی اس کے فلیٹ یا پلاٹ یا زرعی زمین کے کاغذات ہے اس کو ضبط کرتی ہے، اور آپ اتنی رقم جمع کرا کے اپنے جو ہے نا یہ شورٹی بانڈ پھر واپس لے جا سکتے ہیں۔ دوسری صورت میں یہ جب تک جوابدار نہیں آ جاتا یا جب تک وہ نہیں ملتا تو تب تک یہ باؤنڈ رہیں گے اور یہ کورٹ کی کسٹڈی میں رہیں گے۔ لہٰذا اگر وہ جوابدار اس کورٹ میں آ جاتا ہے یا پولیس اس کو پکڑ کر وہ پیش کر دیتی ہے تو پھر جج جو ہے نا ضمانتی کو کہتا ہے کہ آپ کا جو یہ باؤنڈ کا میں نے آپ کی شورٹی باؤنڈ کی تھی تو لہٰذا اب آپ اپیل میں چلے جائے، اور وہ پھر جو ہے نا دوسری کورٹ میں اپیل میں چلا جاتا ہے۔ اگر وہ سیشن کورٹ سے یہ ملزم بھاگا ہے تو ہائی کورٹ میں اس کی اپیل جمع ہوتی ہے، اور جو جوابدار ہے اس کو کسٹڈی میں لے کر اور جیل روانہ کر دیتے ہیں۔
باقی جو اپیل ہے وہ ضمانتی اپیل جا کے ہائی کورٹ میں جمع کرتا ہے، اور پھر اس پر جو بھی فیصلہ آتا ہے اس کے مطابق جو ہے نا وہ جو اس کی جو شورٹی جو ذاتی جو مچلکے ہیں تو وہ اس کو پھر واپسی کا آرڈر ہوتا ہے، اپیل اس کی اگر الاؤ ہو جاتی ہے اور ہائی کورٹ اس سے مطمئن ہو جاتا ہے تو وہ ریٹرن کر دیتا ہے، اس کے ریٹرن کے آرڈر اس کو مل جاتے ہیں، اور اس طرح یہ جو ہے نا پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ لہٰذا اس چینل کے ذریعے اس کو آپ لوگ سبسکرائب کریں اور جو ہے نا اس کو لائک کیجیے گا اور بیل آئیکن پر بٹن کو دبا دیجیے گا، اور کمنٹس میں اگر کوئی بھی دوست کو کوئی بھی مسئلہ ہو وہ جو ہے نا مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتا ہے۔ لہٰذا اسی چینل کے ذریعے میں آپ لوگوں کو صحیح رہنمائی پہنچاتا رہوں گا، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج میں آپ لوگ